फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम्स। आज का हमारा लेक्चर सीक्वेंशियल सर्किट्स के ऊपर है। आप लोगों को मैंने बताया था कि कॉम्बिनेशनल सर्किट्स के बाद हम उन सर्किट्स की तरफ जाएंगे जिनमें हम मेमोरी की डिस्कशन करेंगे। हम देखेंगे यहाँ पर जैसे कि पिछले लेक्चर सीरीज़ में या पिछले लेक्चर में हमारा जो गोल था वो अरिथमेटिक लॉजिक शिफ्ट यूनिट की कंस्ट्रक्शन थी यूजिंग कॉम्बिनेशनल सर्किट्स। और दूसरी चीज़ हमने एक ट्रांसमिशन के लिए एक सर्किट सीखा था जो कि मल्टीप्लेक्सर का था। ये दो मेन टास्क थे, एक कि कैलकुलेशंस होती कैसे हैं और दूसरा वो कैलकुलेशंस ट्रांसफ़र किस तरह होती हैं एक जगह से दूसरी जगह, किस तरह से हम मल्टीपल लाइंस को सिंगल लाइन के ऊपर ला सकते हैं, एक रास्ते के ऊपर मुख्तलिफ कंटेंडर्स में से किसी एक को जगह देनी हो तो किस तरह से देते हैं। दैट वाज योर मल्टीप्लेक्सर। आज के लेक्चर के आखिर में उस चीज़ की बात दोबारा भी करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन जो हमारा मेन गोल है आज के लेक्चर का वो है द कंस्ट्रक्शन ऑफ योर मेमोरी, जिसके अंदर हम बेसिकली कॉन्सेंट्रेट कर रहे होंगे रजिस्टर्स के ऊपर कि हाउ डू यू कंस्ट्रक्ट योर रजिस्टर्स। तो उसके ऊपर हम स्टेप बाय स्टेप शुरू करेंगे। एक डिस्क्लेमर ये है कि ये लेक्चर थोड़ा सा लंबा होगा एंड द रीज़न इज़ कि आई कैन शॉर्टन इट बट आई डोंट वांट टू, बिकॉज आई वांट टू मेक श्योर कि आपको चीज़ें समझ में आ जाएं। तो कुछ चीज़ें मुझे डिटेल में ज़्यादा जाकर समझानी पड़ेंगी बिकॉज कि हम ये जो लॉजिक डिज़ाइन है ये 2 लेक्चर्स में कंप्लीट कर रहे हैं। इट्स अ शॉर्ट पार्ट इन दिस सेमेस्टर, और इसका ताल्लुक कोई इस चीज़ से नहीं है कि सेमेस्टर छोटा है। अगर ये नॉर्मल लेंथ होता तब भी हम इसको 2 लेक्चर्स में ही कर रहे होते। तो इस वजह से उस कंप्रेशन का मैं नहीं चाहता आप पे कोई नेगेटिव असर हो और आपको कोई कॉन्सेप्ट्स बीच में मिसिंग रह जाएं। तो थोड़ा सा मैं डिटेल में चीज़ों की जाऊंगा, हम आहिस्ता आहिस्ता चलेंगे, इस वजह से लेक्चर थोड़ा सा लंबा होगा। आई ट्राई टू ब्रेक इट डाउन इनटू मल्टीपल वीडियोस, बट लेट्स सी। जो इसमें इंटरेस्टिंग बात है, शुरू करने से पहले मैं ये भी इंडिकेट कर दूं कि इसमें से बहुत से कॉन्सेप्ट्स बहुत इंटरेस्टिंग हैं, लाइक रियली फन कॉन्सेप्ट्स, लेकिन अगर आप उनको सही अंदाज से समझेंगे नहीं शुरू से, या हम कोशिश करेंगे कि उनको उस अंदाज से देखें कि फ़ौरन समझ में आ जाएं, अगर उस तरह से ना देखे जाएं तो बाज़ दफ़ा वो कंफ्यूजिंग लगने लगते हैं। सो दैट्स व्हाई आई वांट कि आप तवज्जो के साथ इस लेक्चर को सुने और साथ साथ चलें। जहां मैं पॉज करके सोचने को कहूँ, पॉज करके सोचें। इंशाल्लाह आपको तमाम चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी। सो लेट्स बिगिन। एज़ यूजुअल हमारा जो मेन रेफरेंस है इन स्लाइड्स का वो हमारी बुक के ऑथर हैं, उनके अपने लेक्चर्स की स्लाइड्स हैं। लेकिन ये जहन में रहे कि इसमें बीच में ऐसी स्लाइड्स मैंने ऐड की हैं जो कि और सोर्सेज से आ रही हैं, और जहाँ जहाँ स्लाइड्स ऐड हुई हुई हैं वहाँ पर मैं उसका रेफरेंस भी साथ साथ इंक्लूड करता जाऊँगा। अच्छा, सबसे पहले ना मैं बिफोर इवन स्टार्टिंग द मेन डिस्कशन मैं एक कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा आपके जहनों में क्लियर करना चाहूँगा। आई एम श्योर कि आप में से बहुत से ऐसे भी होंगे जिन्होंने माजी में इंजीनियरिंग इंटेंसिव चीज़ें पढ़ी हुई हैं, जो थोड़ा सा हार्डवेयर को समझते हैं, वोल्टेज सप्लाई, पावर सप्लाईज को, ग्राउंड वगैरह के कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं। तो उनके अलावा ऐसे लोग भी होंगे मेरी क्लास में, आप लोगों में से, जो इन चीज़ों को उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जानते। यू आर नॉट फ्रॉम इंजीनियरिंग या प्री इंजीनियरिंग बैकग्राउंड्स। तो उनके लिए मैं कुछ चीज़ों को क्लियर करना चाहूँगा। इससे पहले ना मैं पहले आपको पहले कंफ्यूज करता हूँ और उसके बाद उसको क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। हमने अब तक जो ज़ीरोज़ और वंस डिफ़ाइन किए हैं वो कुछ इस तरह से किए हैं कि हमने ये कहा है कि जी ज़ीरो का मतलब आम तौर पर ये होता है कि इट्स लाइक 0 to 2.5 वोल्ट्स के बीच में अगर कुछ भी आ रहा हो तो इसे हम कहते हैं कि ये ज़ीरो है। और वन का मतलब होता है कि लेट्स से 2.5 वोल्ट से थोड़ा सा ऊपर कर लें, चलें 2.51 टू लेट्स से 5 वोल्ट्स, ये वन होता है। और हमने पिछली क्लास में देखा था कि एक बात तो ये है कि ये थ्रेशोल्ड हमेशा इतनी एग्जैक्ट होने की ज़रूरत नहीं होती। बाज़ दफ़ा हम इस तरह भी कह देते हैं कि लेट से ज़ीरो का मतलब है 0 to लेट से 2 वोल्ट्स, और वन का मतलब है 3 वोल्ट्स टू 5 वोल्ट्स। जबकि जो 2 से 3 के बीच का जोन है वो अनडिफाइंड है, उसमें कुछ भी डिफाइन नहीं हुआ हुआ। और सिमिलरली हमने ये भी देखा था कि ऐसी कोई मजबूरी नहीं है कि हम लोअर वाले को ही ज़ीरो कहें और हायर वाले को ही वन कहें। हम इवन ये भी कह सकते हैं कि जैसे मैंने ये जिसको वन और ज़ीरो लिखा है, मैं इसको उल्टा भी कर सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ कि ये वन है और ये ज़ीरो है, लेकिन जब एक दफ़ा डिफाइन हो गया तो अब उस पूरे सर्किट में, उस पूरे लॉजिक में इसी तरह से ही डिफाइन होगा। It's just a mapping of these two unique symbols to two unique numbers जो हमारे ones और zeros हैं, ठीक है। लेकिन within this basic framework कुछ confusions पैदा होती हैं। वो confusions अब मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। फ़र्ज़ कीजिए कि मेरे पास और नॉर्मली हम जिस तरह से बनाते हैं अपने हायर वोल्टेज को किसी भी सिस्टम के अंदर या पावर सप्लाई को, हम वो इस तरह से इंडिकेट करते हैं, वोल्टेज ऑन द कॉमन कलेक्टर VCC इसको लिखते हैं। इसकी तफसील में आपको जाने की ज़रूरत नहीं।
اور فرض کیجئے کہ میں آپ کے سامنے نا یہ ایک سوئچ بنا دیتا ہوں اور یہ سوئچ بنا کر میں یہاں سے آگے یہ نکال دیتا ہوں. سو دس از مائی سوئچ. اس موقع کے اوپر اگر میں سوئچ کو کلوز کر دوں, سو سوئچ کلوز کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ میں اس کو جوڑ دوں, تو دیٹ مینس کہ یہ وی سی سی سے لیٹ سے دس از اے 5 volts, دس از پازیٹیو 5 volts. سو اس کا مطلب ہے کہ اس وائر میں یہاں تک جو میرے پاس پوٹینشیل ہے وہ پازیٹیو 5 volts کا ہے. ٹھیک ہے, یہاں کہیں میں اپنا گراؤنڈ بنا دیتا ہوں. آپ کو یاد ہوگا یہ بیسک چیزیں, یہ آپ کا گراؤنڈ ہے. ٹھیک ہے, اور میں یہاں پر آپ کو معلوم ہے کہ اگر بیچ میں ایک کسی بھی لیٹ سے میں نے بلب یہاں پر بنایا ہے اور یہ لگا دوں, تو جب میں سوئچ کو کلوز کروں گا جیسے یہ ابھی ہوا ہے تو یہ بلب آن ہو جائے گا. رائٹ, یہ چیز تو آپ کو سب کچھ معلوم ہے. اب میرا آپ سے ایک دو سادے سے سوالات ہیں. میں اس بلب کو یہاں سے ہٹا دیتا ہوں اور اس کو بھی یہاں سے ہٹا دیتا ہوں, اور اب آپ سے وہ سوال کرتا ہوں. اس وقت اس پوائنٹ کے اوپر میرے پاس جو پوٹینشیل ڈفرنس ہے بٹوین دس پوائنٹ اینڈ دس گراؤنڈ, دس از 5 volts. رائٹ, سو ریلیٹیو ڈفرنس جو ان دونوں کے بیچ میں ہے وہ 5 volts کا ہے. تو اس چیز کو ہم 1 کہہ سکتے ہیں. یس, ہم اس کو 1 کہہ سکتے ہیں. اگر میں اس سوئچ کو اوپن کر دوں, یعنی یہ ختم کر دوں, اوپن کر دوں, کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت اس پوائنٹ پر 0 ہے؟ بے شک ویڈیو پاز کریں اور اپنے آپ سے پوچھیں, کیا اس وقت یہاں 0 ہے؟ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں یہاں پہ 0 ہے اس وقت, ان سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا, اچھا یہ زمین پہ ایک تار پڑی ہوئی ہے یا ہوا میں کہیں تار یہ پڑی ہوئی ہے یا کسی انسولیٹنگ سرفیس کے اوپر یہ تار پڑی ہوئی ہے, کیا آپ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اس وقت اس میں 0 ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے اس وقت یہ تار, اگر آپ غور کریں, جو سوئچ سے الگ ہوئی ہوئی ہے, یہ بالکل ایسے ہی ہے جس طرح سے یہ کہیں کنیکٹڈ نہیں ہے. سو آر یو کلیمنگ کہ اس وقت یہاں 0 آ رہا ہے؟ 0 کا کیا آپ کے ذہن میں یہ مطلب ہے؟ اگر 0 کا یہ مطلب نہیں ہے تو پھر 0 کا کیا مطلب ہے؟ یعنی 1 کا مطلب تو آپ نے لیٹ سے اس کو ڈیفائن کیا ہے اس طرح سے یا اس طرح سے, سوری یہ 0 ہے, اور اس طرح سے یا اس طرح سے آپ نے 1 اگر ڈیفائن کیا ہے, ہائی کے طور پہ ڈیفائن کیا ہے, تو تب تو یہ چیز کلیئر ہو گئی. 5 کے ساتھ جوڑ دیا تو یہ 1 ہو گیا. 0 کا کیا مطلب ہے؟ 0 کا مطلب یہ ہے. سو اب میں خود اس کوشچن کو آنسر کرتا ہوں. دس از ناٹ 0, دس از ناٹ 0. یہ دونوں کیسز کے اندر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس وائر کے اوپر کچھ بھی ہے. 0 کا مطلب ہوتا ہے کنیکشن ٹو دا گراؤنڈ. اگر میں بالکل آسان ورڈز میں کہوں, 1 کا مطلب ہے اگر ہم ہائی وولٹیجز کو 1 پر میپ کر رہے ہیں اور لو وولٹیجز کو 0 پر کر رہے ہیں, تو کنیکشن ٹو دا وی سی سی از 1 اینڈ کنیکشن ٹو دا گراؤنڈ از 0. یہ ذہن میں کلیئر رہے کہ کبھی بھی سوئچ کے اوپن ہو جانے کے بعد اس چیز کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ یہ یہاں پر 0 ہے. تو 0 کا مطلب ڈسکنیکٹڈ اسٹیٹ نہیں ہے, 0 کا مطلب ہے گراؤنڈ کے ساتھ کنیکٹڈ اسٹیٹ. تو یہ پہلی بات ذہن میں رہے. اسی وجہ سے ہم یہاں پر جو ہے وہ 0 to 2 volts جب کہہ رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں کلیئر کر رہے ہیں کہ کنیکشن ہے, یہ جڑا ہوا ہے کسی نہ کسی چیز کے ساتھ. ایسا نہیں ہے کہ یہ اوپن ہے. ٹھیک ہے, تو اوپن سرکٹ کو, جو کہ یہ ہے, اوپن سرکٹ کو آپ 0 نہیں سمجھ سکتے. پہلی بات تو یہ ذہن میں اپنے اس کو کلیئر کر لیں. اگر کسی کے ذہن میں اس طرح کی کوئی کنفیوژن تھی تو ہوپ فلی اب وہ کلیئر ہو گئی ہوگی. اچھا, اس چیز کو اپنے ذہن میں لانے کے لیے نا ایک اور اچھا اور آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو ہم سب سے زیادہ, اور اسپیشلی ناؤ آئی ایم ٹاکنگ ٹو پیپل جو کہ انجینئرنگ بیک گراؤنڈ سے نہیں ہے, یہ سیل آپ نے یوز کیا ہوا ہے نا اپنے گھر میں, جس کے یہاں پر مائنس بنا ہوا ہوتا ہے اور یہاں پر پلس بنا ہوا ہوتا ہے. سو دس از یور 1 and this is your 0 relative to each other. اب اس کو پریسائز کرنے لگیں گے تو obviously all voltages are relative. So these are relative to each other. So this could be considered as your ground and this could be considered as your V. اس کیس میں چلیں VCC ہی آپ اس کو کہہ لیں, لیکن خیر یہ آپ کے دو ہیں. So this is your ground جس کو ہم 0 کہہ رہے ہیں, and this is your 1. and یہ مطلب نہیں ہے کہ میں یہاں پر یہ سوئچ لگاؤں گا اور لیٹ سے میں نے یہاں پر کوئی بیچ میں پاور سپلائی دی ہوئی ہے, کچھ بھی کیا ہوا ہے, لیٹ سے میں اسی طرح کا بلب بھی بنا دیتا ہوں, میں نے پاور سپلائی یہاں پر دی ہوئی ہے, یہ لگایا ہوا ہے, تو اس پوائنٹ پہ میں یہ کہوں کہ جی یہ ٹھیک ہے کہ یہاں پر اس وقت 1 موجود ہے اور یہ ٹھیک ہے کہ یہاں پر اس وقت 0 موجود ہے. لیکن اگر میں اس کو ڈسکنیکٹ کر دیتا ہوں فار کسی بھی طریقے سے, بیچ میں سے ڈسکنیکٹ کر دیتا ہوں اور یہاں پر ایک وائر لگا دیتا ہوں, تو یہ خالی وائر کو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کے اوپر 0 موجود ہے. یہ اٹس اے ڈسکنیکٹڈ وائر. ٹھیک ہے, سو ڈسکنیکٹڈ اسٹیٹ اور کنیکٹڈ اسٹیٹ کے بیچ میں جو فرق ہے یہ آپ کے ذہنوں میں کلیئر ہونا ضروری ہے, اور یہ آج کی ڈسکشن میں آنا بھی ہے, تو اس لیے میں نے شروع میں کلیئر کر دیا. اچھا, ایک دو کمپوننٹس کا بارے میں آپ کو علم ہونا ضروری ہے. سو لیٹ می رب سم آف دس آف اینڈ لیٹ می میک اے فیو مور کمپوننٹس. سو
اس کو آپ جانتے ہیں بڑی اچھی طرح سے، یہ کون ہے؟ سو دس از یور فیملیئر ناٹ گیٹ، رائٹ؟ اس کو آپ بہت بہت اچھی طرح جانتے ہیں. میں اس کو تھوڑا سا یہ رب کر دوں کہیں کسی کے ذہن میں کنفیوژن نہ ہو. سو دس از یور ناٹ گیٹ، ٹھیک ہے. اس کو آپ 0 دیں تو یہ 1 دیتا ہے، اس کو آپ 1 دیں تو یہ 0 دیتا ہے آؤٹ پٹ میں، ٹھیک ہے. ایک اور فنکشن جو یہ ناٹ گیٹ کر رہا ہے وہ ریسٹوریشن آف وولٹیجز بھی کر رہا ہے. سو بعض دفعہ تار اگر لمبی ہو یا اور کچھ ریزن سے ان سرکٹ ہمارا وولٹیج ڈراپ کر جاتا ہے. سو فار ایگزامپل 5 وولٹ سے شروع ہوا تھا اور کچھ فاصلے کے بعد جا کر وہ لیٹ سے 4.9 رہ گیا یا 4.8 رہ گیا، ٹھیک ہے. تو اس کو ریسٹور کرنے کے لیے بھی ہمارے یہ جو کمپوننٹس ہیں، چاہے وہ یہ ناٹ ہو، چاہے وہ اینڈ ہو، اور ہو کوئی بھی کمپوننٹ ہے، وہ ان کو ریسٹور کر دیتے ہیں. ان کی جو آؤٹ پٹس نکل رہی ہوتی ہیں وہ واپس صحیح رینجز میں ہوتی ہیں، جو رینجز ہم نے یہاں سے کلیم کی ہوتی ہیں. سو انہوں نے گارنٹی کرنا ہوتا ہے کہ اس رینج کے اندر یہ آؤٹ پٹ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان موسٹ آف دا نارمل فنکشنل کیسز. ایک اور کمپوننٹ ہے، یہ بتانے کا مقصد اس کمپوننٹ کا ذکر کرنا تھا، جس کو ہم بفر کہتے ہیں. سو دس از اے بفر. اب آپ کہیں گے اس کا کیا فائدہ؟ جس کو 0 دو تو وہ آؤٹ پٹ میں 0 دیتا ہے، اور 1 دو تو آؤٹ پٹ میں 1 دیتا ہے. اس لیے میں نے آپ کو پچھلی والی بات بتائی ہے تاکہ آپ کو بفر سمجھ میں آ سکے. سو بفر جو اس کی ان پٹ میں آ رہا ہوتا ہے وہی اس کی آؤٹ پٹ میں ہوتا ہے. اس کا فائدہ صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم بیسیکلی یوں سمجھ لیں کہ ایمپلیفائی کرنے کے لیے یہ لگاتے ہیں کہ اگر ہمارے سرکٹ کے اندر وولٹیج ڈراپ بڑھ گیا ہے، ایسا ہو گیا ہے کہ اب ہمارے پاس اتنے وولٹیجز نہیں رہے جو ہمارے 0 اور 1 کو صحیح تھریش ہولڈس میں انڈیکیٹ کر سکیں. لیٹ سے ہمارا 3 to 5 ہم کہہ رہے تھے کہ یہ 1 ہوتا ہے، اور ہم 3 سے بھی نیچے جانا شروع ہو گئے ہیں ہمارے وولٹیجز، تو ویل یوز اے بفر ٹو ریسٹور ایوری تھنگ بیک ٹو دا کریکٹ رینجز. زیروز بھی صحیح رینج میں چلے جائیں گے اور 1 بھی کریکٹ رینج میں چلے جائیں گے. اسی بفر کی ایک اور قسم ہوتی ہے جس کو ہم ٹرائی اسٹیٹ بفر کہتے ہیں. 3 اسٹیٹ بفر یا ٹرائی اسٹیٹ بفر، ٹھیک ہے. 3 اسٹیٹ بفر. 3 اسٹیٹ بفر کی ایز اٹ از نون، اس کی 3 اسٹیٹس ہوتی ہیں. اچھا، یہاں پر میں نے یہ والی چیز ہے نا، اس پہ میں نے یہ ناٹ کا سائن بھی بنایا ہوا ہے. اب میں اس کو انڈیکیٹ کر دیتا ہوں کہ کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں یہاں پہ 0 پرووائڈ کر رہا ہوں تو اس ناٹ کا مطلب ہے کہ ناٹ کر کے میں نے اس چیز کو آن کیا ہوا ہے. اس آن کیس میں اگر میں 0 دوں گا تو آؤٹ پٹ میں 0 آئے گا، 1 دوں گا تو آؤٹ پٹ میں 1 آئے گا. لیکن اگر میں اس کنٹرول ان پٹ کے اوپر 1 دے دوں گا، میننگ کہ یہاں پر 0 ہو کے جائے گا، تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ڈسکنیکٹ ہو جائے گا. اس سے آپ کی آؤٹ پٹ اور ان پٹ ڈسکنیکٹ ہو جائے گی. اب آپ یہاں پر کچھ بھی پرووائڈ کرتے رہیں، وہ یہاں پر نہیں آ رہا. اٹ از ایز ایف دیٹ یو ہیو ڈسکنیکٹڈ دیز وائرز فرام ایچ ادر. جس وقت ٹرائی اسٹیٹ بفر کے اوپر، اور میں اگر اس کو سمپل اسٹریٹ ٹرائی اسٹیٹ بفر بنا دوں، میں نے اس کو ایک کنونشن فالو کرنے کے لیے اس طرح بنایا تھا، ادروائز اگر میں اس کو سمپل اسٹریٹ ٹرائی اسٹیٹ بفر بنا دوں تو اس بفر کے اوپر جب میں نے یہاں 1 دیا ہوا ہے تو یہ اوپر والا بفر بالکل ویسا ہی ہے جیسے کسی بفر کو کام کرنا چاہیے. 1 پہ 1، 0 پہ 0، ٹھیک ہے. لیکن جس وقت میں نے ٹرائی اسٹیٹ بفر کو آف کر دیا ہے، دیٹ مینس کہ میں نے اسینشلی اس کو ڈسکنیکٹ کر دیا. اب یہ والی وائر کا حصہ اس سے جڑا ہوا نہیں ہے، یہ الگ ہے ایک دوسرے سے، ٹھیک ہے. یہ کلیئر ہو گیا. یہ بھی ہمارے لیے بڑے کام کی چیز ہوتی ہے ٹرائی اسٹیٹ بفر بھی. اس کے میں آپ کو نا ایک یوز کیس یہیں پر بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہنوں کے اندر ایک چیز کلیئر ہو جائے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے لیکچر کے اندر میں نے ایک بات کی تھی. میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ لیٹ سے میرے پاس یہ ایک گیٹ ہے، یہ اس کی آؤٹ پٹ ہے، اور یہ لیٹ سے میرے پاس ایک اور گیٹ ہے اور یہ اس کی آؤٹ پٹ ہے. میں ان دونوں کو آپس میں نہیں جوڑ سکتا. اس کی ریزن یہ ہے، اور اب وہ ریزن آپ سمجھنے کے بہت اچھی طرح قابل ہو چکے ہیں. فرض کیجئے کہ میں ان میں سے ایک پہ 0 پرووائڈ کروں اور ایک پہ 1 کروں، میننگ کہ یہاں پر میں نے گراؤنڈ جوڑا ہوا ہے اور یہاں پر میں نے وی سی سی کا کنیکشن جوڑا ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جب اس میں سے جو چیز نکل رہی ہے، یہ بن رہا ہے 1 اور یہ بن رہا ہے 0، ٹھیک ہے. یعنی ان ادر ورڈز اگر میں اسی طرح سے لکھوں کنیکشن ٹو دا وی سی سی اینڈ کنیکشن ٹو دا گراؤنڈ، اور یہ چیز بیسیکلی یہ والا ایریا شارٹ سرکٹ کروا رہا ہے. So there is a short circuit on this wire. میں نے گراؤنڈ کو VCC سے ڈائریکٹلی جوڑ دیا، میں نے اپنے سیل کے اس حصے کو اس حصے کے ساتھ جوڑ دیا، ٹھیک ہے. سو تار گرم ہونا شروع ہو جائے گی اور بہت تیز ڈرین ہوگا اور کچھ نہ کچھ تھوڑی دیر کے بعد جل جائے گا. اچھا، تو لہٰذا اگر کبھی ایسا کرنا پڑ جائے کہ ایک ہی وائر کے اوپر ایک سے زیادہ ڈیوائسز نے ٹرانسمٹ کرنا ہو، تو دین وی یوز دیز ٹرائی اسٹیٹ بفرز ٹو میک شیور کہ ان میں سے ایک وقت میں کوئی ایک اس وائر پہ ٹرانسمٹ کرے گا. اور یہ ہم کس طرح سے کریں گے؟ سو لیٹ سے میں نے یہاں پر ایک ٹرائی اسٹیٹ بفر لگایا اور میں نے یہاں پر ایک ٹرائی اسٹیٹ بفر لگایا، دونوں کی انپٹس میں نے اسی طرح کنیکٹ کر دی. یہ ان دونوں ٹرائی اسٹیٹ بفرز کے اوپر ویلیوز جا رہی ہیں.
1 پر 0 اور میں 1 پر 1 دوں گا تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس وقت یہ والا ٹرانسمٹ کر رہا ہے، یہ والا ناٹ گیٹ ٹرانسمٹ کر رہا ہے. اگر میں یہاں 1 کر دوں گا اور یہاں 0 کر دوں گا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ٹرانسمٹ کر رہا ہے. تو نارملی جب ہم یہ کنیکشن بناتے ہیں تو ہم اس طرح بناتے ہیں کہ ایک وقت میں صرف کوئی ایک ہی ٹرانسمٹ کر سکے. میننگ اس کا آسان سا طریقہ یہ ہے، اس کو نوٹ کر دیں اور ان کو آپس میں جوڑ دیں. اب کیا ہوگا؟ اب اگر میں اس کے اوپر 1 پرووائڈ کروں گا تو یہ آن ہوگا اور یہ آف ہوگا، اور میں 0 پرووائڈ کروں گا تو اس کا الٹا ہو جائے گا. اینڈ اونلی ون ڈیوائس وڈ بی ٹرانسمٹنگ آن دس کامن وائر. ٹھیک ہے، تو جب بھی کبھی کسی کامن وائر کے اوپر ایک سے زیادہ چیزوں نے ٹرانسمٹ کرنا ہو تو یا یہ ٹرائی اسٹیٹ بفرز یوز کرتے ہیں یا پھر ہم آگے جا کر دیکھیں گے ملٹی پلیکسز یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں بیفور ایون اسٹارٹنگ دا لیکچر، کچھ بنیادی کانسیپٹس تھے جو میں ایک دفعہ ریوائز کرنا چاہ رہا تھا تاکہ آپ کے ذہنوں میں یہ کلیئر ہو جائیں. اکثر یہ ہماری لاجک ڈیزائن کی بکس میں یہ کانسیپٹس کبھی کبھی مسنگ ہوتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا کمپٹیشنل پرسپیکٹو سے آ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ ایکچوئل لیب سارٹ آف پرسپیکٹو، دا انجینئرنگ پرسپیکٹو، جو کہ میں نے بالکل اس کو سمجھیں سرفیس اسکریچ کی، اور کچھ چیزوں میں آئی واز اے بٹ انیکوریٹ بائی پرپز. اور اس کی ریزن یہی تھی کہ صرف یہاں سمجھانا مقصد ہے، اس کی پوری انجینئرنگ ڈیٹیلز آپ کو دینا بھی مقصد نہیں. ٹھیک ہے جناب، ناؤ that's out of the way, let's get back to our main topic. جناب، اب جو کچھ بھی ہم کرنے لگے ہیں ہمارا گول یہ ہے کہ کسی طرح سے ابھی تک ہم سیو کرنے کے قابل نہیں تھے، ہم ویلیوز سیو نہیں کر سکتے تھے، سٹور نہیں کر سکتے تھے. اب ہمارا گول یہ ہے کہ somehow we want to store data. ٹھیک ہے، ڈیٹا کو سٹور کیسے کریں؟ اچھا، اب میں آپ کے سامنے، اب آپ کو بفرز بھی پتہ ہیں، اب آپ کو ناٹ گیٹس بھی پتہ ہیں. اب ہم پہلی دفعہ ایسا کرتے ہیں کہ اپنے سرکٹ کے اندر سائیکلز ڈال کر دیکھتے ہیں کہ کیا اس سے کچھ سٹور ہونے کے چانسز ہیں. دیکھیں، میں اگر آپ سے سادہ سا سوال پوچھوں، میں آپ سے یہ کہوں لیں جی یہ ایک وائر آ رہی ہے، کہیں سے بھی آ رہی ہے، یہ اس کے اوپر میں نے ایک بفر لگا دیا. سو فرض کریں اس میں یہ 0 آ رہا ہے اور یہ 0 آگے جا رہا ہے. اگر میں پیچھے سے انپٹ چینج کرتا ہوں اور میں اس کو 1 کر دیتا ہوں، اب یہ 1 آگے جا رہا ہے. کیا کوئی ایسا طریقہ ہے کہ جو کچھ اس میں پڑا ہوا ہے وہ سیو ہو جائے؟ ایک جو بہت ہی وائلڈ آئیڈیا ذہن میں آتا ہے نا، وہ یہ آتا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ اس میں جو ویلیو آ رہی ہے نا اس کو واپس اپنے اوپر لوپ بیک کر دیں. اس سے کیا ہوگا کہ جو کچھ آپ نے اگر 1 بھیجا ہے نا تو وہ 1 لیٹ سے یہاں سے یہاں، یہاں سے یہاں، یہاں سے یہاں، یہاں سے یہاں جانا شروع ہو جائے گا اور وہ اس کے اندر ہی سٹور ہو جائے گا. یعنی پکڑ لیں اس کو، کیپچر کر لیں، روک لیں جو بھی اس کی انپٹ آ رہی ہے اس کو یہیں پر روک لیں. اچھا، آئیڈیا تو پرومسنگ لگتا ہے کہ اس ڈائریکشن میں امید ہے کہ کچھ نہ کچھ کوئی گیم بن جائے. This is the basic motivation for adding cycles to your circuits. You want to somehow capture whatever is in your gate and you want to somehow store it there. ٹھیک ہے، اس پوائنٹ کے اوپر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا آپ نے یہاں پر 0 پرووائڈ کیا ہے انپٹ کے اوپر، میں باقی سب کچھ مٹا دیتا ہوں، 0 پرووائڈ کیا ہے اور اس کے بعد آپ نے 0 کو ہٹا دیا. تو اب ہماری امید یہ ہے کہ یہ 0 ہی یہاں پر گھوم رہا ہے. یا آپ نے یہاں 1 پرووائڈ کیا ہے اور پھر اس 1 کو ہٹا دیا تو یہ 1 ہی یہاں پر اس سائیکل کے اندر پکڑا ہوا ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ یہاں اپنی پاور سپلائی لگی ہوئی ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ 2 مررز رکھیں اور اس کے بیچ میں ایک دفعہ ایک لیزر بیم چھوڑ دیں، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ قیامت تک ہمیشہ جو ہے ریفلیکٹ بیک کرتی رہے گی. آبویسلی وہ وقت کے ساتھ ساتھ ڈیو ٹو دی جو ہے وہ لا آف کنزرویشن آف انرجی آہستہ آہستہ وہ ڈسپیٹ ہو جائے گی، وہ ریفلیکٹ آؤٹ ہو جائے گی، وہ ختم ہو جائے گی. لیکن اور تو وہی مسئلہ یہاں پر ہے کہ ایسا نہیں کہ ایک دفعہ یہاں 5 وولٹ چھوڑ دیں گے تو وہ گھومتا رہے گا. اگر میں ایک تار لوں اور اس تار کو میں یوں کر کے جوڑ دوں تو یہ تھوڑی کہ قیامت تک اس کے اندر جو بھی چیز پڑی ہے وہ گھومتی رہے گی. لیکن یہاں ایک ایڈوانٹیج یہ ہے کہ یہ چیز کی اپنی پاور سپلائی ہے، تو لہٰذا واٹ ایور یو پرووائڈ اٹ ہیئر ایٹ لیسٹ تھیوریٹیکلی اٹ سیمز کہ وہ یہیں پر پڑا رہے گا. لیکن ایک مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ اس کو کنٹرول کرنے کا ہمارے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اس میں 1 کیسے رکھیں، اس میں 0 کیسے رکھیں. فی الحال تو جس طرح یہ بنا ہوا ہے یہ غلط بھی بنا ہوا ہے. یو کین سی ہیئر کہ ٹیکنیکلی دا فالٹ از کہ اس کامن پلیس کے اوپر 2 چیزیں ٹرانسمٹ کر رہی ہیں. لیٹ سے میں نے پیچھے اس کو وی سی سی سے جوڑا ہوا ہے اور یہاں پر لیٹ سے اس کی آؤٹ پٹ میں جو کچھ بھی آ رہا تھا اوریجنلی، وہ جو کچھ بھی ویلیو تھی وہ بھی یہاں واپس لوپ بیک ہو کر آ رہی ہے. تو دس کین کریٹ آل سارٹس آف پرابلمس. دس ایز اے تھیوریٹیکل کانسٹرکٹ اٹس فائن، بٹ ایز اے پریکٹیکل امپلیمنٹیشن اٹس ناٹ. اچھا، اسی چیز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اگر میں یہ کہوں کہ میں ناٹ گیٹس یوز کرنا چاہتا ہوں تو آئی کین آلویز یوز ناٹ گیٹس لائک دس اینڈ دین کنیکٹ اٹ ہیئر. تو اب کیا ہوگا، یہاں سے 0 آیا، یہاں 1 ہو گیا، یہاں پھر 0 ہوا، تو اب اس پوری جگہ کے اندر جو ہے وہ آپ کا 0 سٹور ہو گیا باہر والی وائر میں، اور اندر والی وائر میں آپ کے پاس 1 سٹور ہو گیا. ٹھیک ہے، وائر میں نہیں، بیسیکلی بٹوین دیز 2 گیٹس.
इस बेसिक से आइडिया को लेकर, अच्छा चलें एक मैं आपको चीज़ और दिखा दूं। अगर मैं इसको ऐसे बना दूं, अब क्या होगा? यहाँ से 1 जाएगा, यहाँ 0 होगा, और जाहिर है प्रोपगेशन डिले है, इसका अपना प्रोपगेशन डिले है। सो कुछ टाइम यहाँ पर लगेगा, लेट मी कॉल दैट टीपी। टीपी टाइम के बाद यहाँ से यहाँ ये 1 पहुंचा और उसके बाद फौरन वापस आया। तार बहुत छोटी है, मैं उसको एज्यूम करता हूँ कि 0 टाइम लगा, और यहाँ से यहाँ आया वापस, और यहाँ से आने के बाद दोबारा इसमें गया, फिर टीपी के बाद अब लेट से ये 0 हो गया था, 0 फिर यहाँ से 1 गया, और ये 1 फिर टीपी के बाद, सो 1 वापस आया, यहाँ 1 आया, और उसके बाद ये टीपी के बाद जो है वो यहाँ 0 हो गया, एंड सो ऑन। ये इसी तरह चलता रहेगा। सो अगर मैं इस पॉइंट के ऊपर इसको मॉनिटर करूँ एंड ओवर टाइम इसको देखूँ, तो इस जगह अगर मॉनिटरिंग हो रही है तो वैल्यू कुछ यू मूव कर रही है, 0 1 0 1 0 1, वेयर दिस इज 0 एंड दिस इज 5 वोल्ट्स। ये चीज़ हो रही है। ये जितने भी डायग्राम्स आप यहाँ पर देख रहे हैं, इस किस्म के सर्किट्स को हम मल्टी वाइब्रेटर्स कहते हैं। मल्टी वाइब्रेटर्स, ठीक है। और मल्टी वाइब्रेटर्स क्यों कहते हैं, इसका मैं सिर्फ पार्शियल आंसर आपको यहाँ दे सकूंगा, क्योंकि इस कोर्स के अंदर वो चीज़ें अभी डिस्कस करने का मौका नहीं है। मल्टी वाइब्रेटर इसलिए कहते हैं कि जब हम इस किस्म के सर्किट्स का स्पेक्ट्रम एनालाइज करते हैं, इनकी आउटपुट को एनालाइज करते हैं, तो वी फाइंड अ वेरी रिच स्पेक्ट्रम ऑफ वेव्स जो इसके अंदर में मिल रही होती हैं। सो ये मल्टी वहाँ से आ रहा है। एंड सो बेसिकली मल्टी वाइब्रेटर्स ऐसे सर्किट्स हैं जिसके अंदर हमने लूप, फीडबैक लूप्स इंट्रोड्यूस किए हुए हैं, जिसकी मदद से हम कुछ इंटरेस्टिंग काम करवा रहे होते हैं, एंड दे हैव अ वेरी रिच स्पेक्ट्रम ऑफ सिग्नल्स, ठीक है। ये अगर आप मजीद समझना चाह रहे हो तो यू नीड टू टेक आइदर सिग्नल्स एंड सिस्टम्स कोर्स और स्पीच प्रोसेसिंग कोर्स या समथिंग लाइक दैट, जिसमें आपको ये समझाया जा रहा हो, जहाँ फोरियर ट्रांसफॉर्म्स की बातें हो रही हों, फोरियर सीरीज की बात हो रही हो, वहाँ पर जाकर आपको पूरी तरह से इसका मानी नाम का समझ में आ जाएगा। अब मैं ज़रा इस मल्टी वाइब्रेटर्स की डिटेल में जाता हूँ। अगर इस पॉइंट पे आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हो ना कि यार ये किस तरह की बातें शुरू कर दी, तो घबराएं नहीं, कोई बात नहीं, अभी अभी कंक्रीट करते हैं। आज तक कभी पूरे सेमेस्टर में आपको हमने बेयारो मददगार जो है ना वो एक कश्ती में बिठाकर समुंदर में नहीं छोड़ा। एट ऑल टाइम्स आपके साथ साथ ही हैं। अभी आगे चल के चीज़ें बहुत क्लियर से क्लियर होती जाएंगी, इसीलिए मैंने कहा था आज का लेक्चर लंबा है। अच्छा जनाब, ये बाय द वे विकीपीडिया से सारा कॉपीड है। सो इस पे बहुत ज़्यादा इतने टेक्स्ट पे परेशान ना हो। सो बेसिकली यहाँ मैंने सिर्फ डेफिनेशंस दे दी थी, अगर कोई पढ़ना चाह रहा हो। आई नो कि आपको लिंक देने का बहुत फ़ायदा नहीं होता, आप 120 में से 3 लोग जाकर उस लिंक को देखेंगे, तो आई जस्ट कॉपी इट फ्रॉम हियर, बट दिस इज वर्बेटम फ्रॉम दिस रेफरेंस, ठीक है। सो योर मल्टी वाइब्रेटर इज एन इलेक्ट्रॉनिक सर्किट विच इज यूज्ड टू इम्प्लीमेंट अ वैरायटी ऑफ सिंपल टू स्टेट डिवाइसेस, सच एज ये जो ऑसिलेटर्स हैं इसकी भी मैं बात करता हूँ, टाइमर्स या फ्लिप फ्लॉप्स। अभी ये सब नामों की अभी डिटेल में बात होनी है। सो इसके अंदर यूजुअली 2 एम्पलीफाइंग डिवाइसेस होती हैं, जैसे कि ये मैंने आपको एम्पलीफाइंग डिवाइस दिखाई थी, या ये एम्पलीफाइंग डिवाइस जिसको आप अच्छी तरह जानते हैं, आपका जो नॉट गेट है, ठीक है। और ये क्रॉस कपल्ड क्या मतलब है, इसको अभी आप छोड़ दें, इसकी आपको अभी जरूरत नहीं। इट्स कॉल्ड मल्टी वाइब्रेटर बिकॉज इट्स आउटपुट वेव फॉर्म वाज रिच इन हार्मोनिक्स। जब भी पहली दफ़ा इसको यूज़ किया गया था तो इसके ये हार्मोनिक्स जो कुछ भी होते हैं वो इसमें बहुत ज़्यादा पाए गए थे। इसकी अब आप फिक्र छोड़ दें, मैंने जैसे कहा कि सिग्नल्स वगैरह का कोई कोर्स लेने की आपको ज़रूरत है, लेकिन इस हमारे कोर्स के लिए इस नॉलेज की फर्दर ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जिस चीज़ की ज़रूरत है वो इन 3 चीज़ों की है। सो इस मल्टी वाइब्रेटर की 3 किस्में होती हैं, और ये तीनों ही मैं अभी आपको बनाकर दिखाऊंगा। पहली किस्म को हम कहते हैं ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर या ए स्टेबल सर्किट। ए स्टेबल सर्किट वो है कि इन विच द सर्किट इज नॉट स्टेबल इन आइदर 0 और 1 स्टेट, ठीक है। सो इट कंटिन्यूसली स्विचेस फ्रॉम वन स्टेट टू द अदर। ये मैं अभी आपको बनाकर दिखाता हूँ, और दिखा चुका हूँ, इनफैक्ट दोबारा दिखा देता हूँ। The other one is what we call a monostable multivibrator, जिसके अंदर बेसिकली होता ये है कि एक स्टेबल स्टेट होती है जो मुसलसल आउटपुट में परसिस्ट कर रही होती है। लेट्स से मुसलसल 1 दे रहा है, अगर मैं उसकी इनपुट पे एक इवेंट दूंगा, लेट्स से मैंने एक दफ़ा उसकी इनपुट को लेट्स से 0 से 1 किया या 1 से 0 किया और उसके बाद छोड़ दिया या उसी नई स्टेट में रुक गया, तो वो अपनी आउटपुट के ऊपर एक पल्स प्रोड्यूस करेगा, या एक पॉजिटिव पल्स या एक नेगेटिव पल्स, एक पल्स प्रोड्यूस करेगा, एंड दैट्स इट। अपनी इनपुट के ऊपर कोई इवेंट होने के नतीजे में वो आउटपुट पे सिर्फ एक पल्स प्रोड्यूस करेगा और वापस अपनी स्टेबल स्टेट पर रिटर्न कर जाएगा। सो इन दीज केसेस जो मैंने ये सर्कल किए हैं, ये इसकी स्टेबल स्टेट्स हैं। दैट्स नोन एज अ मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। अ बाइस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर इज व्हाट कुड बी मेड स्टेबल इन 2 डिफरेंट स्टेट्स, जिसको 0 स्टेट में भी स्टेबल किया जा सकता है और 1 स्टेट में भी स्टेबल किया जा सकता है। यहीं से अगर मैं इवन विदाउट ड्राइंग एनीथिंग और प्रूविंग एनीथिंग आपसे पूछूं, इन तीनों में से कौन सी चीज आपको लग रहा है कि मेमोरी बन सकती है? I think the answer is pretty simple and straightforward. The third one,
وہ सर्किट जो 1 पे भी स्टेबल हो सकता है, यानी स्टेबल 1 अपने में स्टोर कर सकता है और स्टेबल 0 अपने में स्टोर कर सकता है, वो चीज़ मेमोरी बन सकती है। एंड एग्जैक्टली ये वो चीज़ है जो हम बनाएंगे आज का लेक्चर का 90% हिस्सा इसके बारे में। आज के लेक्चर का कुछ थोड़ा सा हिस्सा, कुछ 10% जो है वो मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर के बारे में, सो 9% कर लें इसको, मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर के बारे में। इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी आगे, जिसको हम बाइस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर के साथ जोड़ेंगे, मेमोरी के साथ जोड़ेंगे कुछ खास मकसद पूरे करने के लिए। एंड ए स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर पे आज के लेक्चर का, इसके बनाने पे खाली 1% ही हिस्सा होगा, लेकिन ये वो चीज़ है जिससे हम क्लॉक्स को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम आते हैं इसकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर। ठीक है, और अभी देखते हैं कि ये कितनी, इतनी जो मुश्किल मुश्किल बातें लग रही हैं, ये कितनी आसान चीज़। ऑल राइट जी, सो लेट्स मेक ऑल ऑफ दीज 3 सर्किट्स, the A-stable circuit, the circuit which is not stable in either 0 or 1 state, the monostable circuit, the circuit which is stable in its in one state but not stable in the other one is transient, यानी ये let's say 0 में stable है, ये 1 वक्ती तौर पे हो जाएगा लेकिन फिर वापस 0 हो जाएगा उसके बाद। and the third one is your bistable, जो कि 1 की स्टेट में भी स्टेबल हो सकता है और 0 की स्टेट में भी स्टेबल हो सकता है। ठीक है, मैं एक एक करके इन तीनों के ऊपर चलता हूँ और मैं एक एक करके इन तीनों को डिस्कस करता हूँ। ऑल राइट जी, सो हाउ डू यू इम्प्लीमेंट योर ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर? बहुत आसान, जो अभी हम करके आए। सो दिस इज अ क्लासिक एग्जाम्पल ऑफ योर ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। बाय द वे, मैं इसको बिल्कुल सिंपल लॉजिक के अंदाज में इन तीनों को ड्रॉ कर रहा हूँ, मैं इसकी पूरी इलेक्ट्रॉनिक डिटेल्स में नहीं जा रहा, मैं कहीं रेजिस्टर्स और कैपेसिटर्स यूज़ नहीं करूँगा। ठीक है, तो वो अगर आपने डिटेल में जाना है, जस्ट सर्च इट अप एंड यू विल फाइंड ऑल ऑफ द डिटेल्स, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं। हम उतनी ही हद तक जाएंगे जितनी हद तक हमें लॉजिक पूरा करने के लिए इसके इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। ऑल राइट, सो दिस इज़ योर ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। अगर मैं इसकी सिर्फ आउटपुट को यहाँ पर मॉनिटर करूँ और ये देखूँ कि इसकी इनपुट पे मैं कुछ भी प्रोवाइड कर दूँ, लेट्स से मैं इसको एक दफ़ा 1 से एक्साइट कर दूँ, तो अब ये 1 यहाँ पर आया, और लेट्स से मैं ये पावर सप्लाई हटा दूं शुरू से, इस 1 को एक दफ़ा देकर हटा भी दूं, सो यू हैव अब हम ज़रा टाइम के हिसाब से देख लेते हैं। यहाँ पर 1 आया और आउटपुट में 0 आ गया, ये 0 घूमकर वापस आया और आउटपुट में 1 आ गया, ये 1 घूमकर वापस आया और आउटपुट में 0 आ गया। सो बेसिकली ये आपका टाइम चल रहा है, दिस इज़ योर टाइम टी, एंड दिस इज़ योर टी पी, योर प्रोपेगेशन डिले टाइम। अगर मैं इस चीज़ की एक टाइमिंग डायग्राम बनाने की कोशिश करूं, तो मेरे पास क्या चीज़ बनेगी? मेरे पास इस किस्म की चीज़ बनेगी, जबकि यहाँ पर मेरे पास टाइम चल रहा है, दिस इज़ 0 वोल्ट्स एंड दिस इज़ लेट्स से 5 वोल्ट्स। मैं 0 और 5 को अपने दो एंड पॉइंट समझ रहा हूँ, 5 को मैं 1 कह रहा हूँ और 0 को मैं ग्राउंड कह रहा हूँ। अच्छा जनाब, अब आप मुझे ये बताइए, अगर मैं आपसे पूछूं इस वेव फॉर्म का टाइम पीरियड क्या है? सबसे पहला सवाल तो ये कि टाइम पीरियड होता क्या है, ये तो आपको याद होना चाहिए यार, वैसे तो ना करें ना। अगर आपने नहीं भी ज़िंदगी में कभी इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ी तो कभी फिजिक्स तो ज़िंदगी में पढ़ी होगी। सो व्हाट्स टाइम पीरियड? याद है कुछ, क्या होता था टाइम पीरियड? सो टाइम पीरियड उस पूरे साइकिल का, यानी उस पूरे पीरियड ऑफ अ वेव का टाइम होता है जिसके बाद वो अपने आप को रिपीट करती है। ठीक है, सो एक पूरा साइकिल वो होता है जिसके बाद वेव अपने आप को रिपीट करती है। तो ये अगर आपको याद हो, वो जब आप साइन वेव्स वगैरह पढ़ते थे, ये चीज़ें पढ़ते थे, लेट्स से मैं अगर ये पूरा इस तरह से बनाता जाऊं, तो हम कहते थे यहाँ से लेकर यहाँ तक मेजर कर लें या यहाँ से लेकर यहाँ तक मेजर कर लें, जिसके भी बाद वो अपने आप को रिपीट कर रही है, ये उसका एक साइकिल है, और उस साइकिल को जितना टाइम लग रहा है ये उसका टाइम पीरियड। अब ज़रा मुझे बता दीजिए कि इस वेव का टाइम पीरियड क्या होगा। और हम अज्यूम करते हैं कि वायर के अंदर प्रोपेगेशन डिले 0 है, ये अज्यूम कर लेते हैं। सो टोटल प्रोपेगेशन डिले, अब देखिए 1 यहाँ पर आने के बाद से लेकर यहाँ 0 पहुँचने तक टी पी टाइम लगा। इतनी देर तक लेट्स से ये पिछली वाली वैल्यू दिखा रहा था। ठीक है, फ़र्ज़ करें इससे पहले ये 1 था, मैं चलें शुरू यहाँ से कर लेता हूँ। जिस वक्त ये 0 दे रहा है वो कितनी देर तक देता रहेगा? जितनी देर में इसके पास 0 आया और फिर अगला प्रोपेगेशन डिले डालकर जब तक 1 नहीं आया, ये वो टाइम है जिसमें ये 0 दे रहा है। ठीक है, उसके बाद प्रोपेगेशन डिले जितना ही टाइम होगा जितनी देर ये 1 देता रहेगा। ठीक है ना, देखिए ना, वो 0 करके चला गया, अब वो बदलेगा प्रोपेगेशन डिले के बाद। लेट्स से 0 हो गया, इस इंस्टेंट के ऊपर 0 हो गया, और अब वो वापस घूमकर 0 गया है और उसने यहाँ से आना है और यहाँ जाके 1 बनना है और फिर वापस यहाँ पर निकलना है। ये निकलने तक इसे टीपी लग जाएगा।
So the time TP here and the time TP is here. So basically the total time period of this wave is TP plus TP, which is 2TP, right? So the time period T is basically TP plus TP, and the frequency of this wave would be 1 over the time period, so 1 over 2 TP. So TP नीचे है, so 1 over 2 TP जो है, so the frequency would be 1 over 2 propagation delay time. ठीक है जी, क्लियर हो गया, इसमें कोई मुश्किल बात तो नहीं है. सो ये आपके पास इस प्रोपगेशन डिले से ये क्लॉक बन गई. अच्छा, ये तो इसकी फ्रीक्वेंसी है. अगर मैं आपसे ये कहता हूँ नहीं मुझे तो ज़रा थोड़ी लो फ्रीक्वेंसी की क्लॉक चाहिए, यानी ऐसी क्लॉक चाहिए जिसका टाइम पीरियड बड़ा हो, ठीक है ना, फ्रीक्वेंसी इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम पीरियड, तो बेसिकली आपका जितने फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी उतना टाइम पीरियड कम होगा एंड वाइस वर्सा. तो अब मैं अगर चाहता हूं कि मैं इसको स्लो कर दूं, यानी इस टाइम पीरियड को बढ़ा दूं, तो मैं क्या करूंगा? लेट्स से मैं इसके अंदर एक काम ये कर सकता हूँ, या किसी और टेक्नोलॉजी का गेट यूज़ कर लूँ जिसका टाइम पीरियड ज़्यादा हो. सो फॉर एग्जांपल अगर आपको याद हो, मैंने आपको बताया था कि गेट्स की यूजुअली जो प्रोपगेशन डिले टाइम्स हैं वो इन नैनो सेकेंड्स होते हैं. तो इफ़ दिस इज़ 10 नैनो सेकेंड्स, तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ 20 नैनो सेकेंड्स. सो 1 over 20 नैनो सेकेंड्स की मैं वेव की बात कर रहा हूँ, जो मेरे पास यहाँ पर आ रही है, लेट्स से फॉर दिस पर्टिकुलर गेट. ठीक है, तो ये 1 over 20 लेट्स से नैनो सेकेंड्स मेरे पास इसका, सॉरी 20 नैनो सेकेंड्स, आई अपोलोजाइज, इट वाज 20 नैनो सेकेंड्स. सो 20 नैनो सेकेंड्स का मेरे पास टाइम पीरियड है इन दोनों को मिलाकर, और इसकी जो फ्रीक्वेंसी बनेगी वो 1 over 20, और अब दूसरी तरफ चला गया इंटू 10 raised to power 9 हर्ट्ज बन जाएगी. 1 over 20, सॉरी. So 1 over 20 0.05, so this is 0.05 gigahertz की फ्रीक्वेंसी जिससे ये वाली क्लॉक जो है ये मूव कर रही है, ये अपने आप को वो कर रही है, ऑसिलेट कर रही है, ठीक है. सो दिस इज 0.05 gigahertz. अगर मैं इसको फ्रीक्वेंसी को कम करना चाहता हूँ तो मैं टाइम पीरियड बढ़ाऊंगा, एंड वन वे ऑफ इंक्रीजिंग द टाइम पीरियड कुड बी जस्ट एडिंग मोर ऑफ दीज कॉम्पोनेंट्स. सो इन कॉम्पोनेंट्स को डालते जाएं, बढ़ाते जाएं. लेट्स से मैंने अब ये 3 कर दिए हैं, और अब ये कर दूं तो अब बजाय 10 नैनो सेकेंड्स के प्रोपगेशन डिले के, इट विल बी टीपी टीपी एंड टीपी. सो 3 टीपी एक दफ़ा में लग रहा है, तो इसका मतलब है जो टोटल लगेगा, यानी पूरे के पूरा जो टाइम पीरियड का होगा वो 3 टीपी नेगेटिव 3 टीपी 0 के अंदर और 3 टीपी 1 के अंदर. तो दैट मीन्स कि पूरा टाइम पीरियड कितना हो गया? लेट्स अज्यूम 1 टीपी जो था वो 10 नैनो सेकेंड्स का था, तो 30 नैनो सेकेंड मुझे 0 स्टेट में लग रहे हैं और 30 नैनो सेकेंड्स मुझे 1 स्टेट में लग रहे हैं. तो 60 नैनो सेकेंड्स ये पूरे का पूरा हो गया. सो नाउ आई हैव 1 over 60 नैनो सेकेंड्स का जो टोटल 1 over 60 जो है ये गीगाहर्ट्ज की मेरे पास अब फ्रीक्वेंसी बन गई. ठीक है, तो मैंने इसको पहले की निस्बत जो है वो इसकी फ्रीक्वेंसी को घटा दिया है, मैंने इसके टाइम पीरियड को बढ़ा दिया. ठीक है, सो मैंने फ्रॉम 20 नैनो सेकेंड्स इसको 60 नैनो सेकेंड्स के ऊपर ले गया. तो आई होप दिस इज क्लियर. आई होप इसमें आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही होगी इस बात को समझने में. ये हो गई जी बहुत मुख्तसर सी हमारी बात ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर्स की. सो ए स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर्स से हम क्लॉक्स इंप्लीमेंट कर सकते हैं, और उसके अंदर हम इस तरह से प्रोपगेशन डिले को कंट्रोल करके उसके टाइम पीरियड को और उसकी फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं. ठीक है जनाब, अब हम बात करते हैं मोनोस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर्स की, एंड फॉर दैट लेट मी एक्चुअली गिव यू एन एग्जाम्पल, और मैं आपसे पूछता हूँ कि उस एग्जाम्पल के अंदर हो क्या रहा है. और ये अच्छी तरह समझ लीजिएगा क्योंकि हमने इस एग्जाम्पल को आगे जाकर यूज़ भी करना है. लेट्स से मेरी ये 2 इनपुट्स हैं, एंड दिस इज माय आउटपुट, एंड दिस इज माय लेट्स से इनपुट ए, एंड दिस इज इनपुट बी. अब मैं आपसे ये पूछता हूँ कि इस पूरी चीज़ की आउटपुट क्या होगी. लेट्स से कि मैं यहाँ पर इसकी इनपुट के ऊपर कुछ भी प्रोवाइड कर देता हूँ. लेट्स से मैं यहाँ 0 प्रोवाइड कर दिया, और लेट्स से कि मैंने इसके ऊपर भी, यहाँ पर भी, दूसरे वाले के ऊपर भी मैंने 0 प्रोवाइड कर दिया. और मैं आसानी के लिए करता हूँ कि मैं इन दोनों को चलें जोड़ देता हूँ. फिलहाल हम इनको एक ही कर देते हैं. लेट मी जस्ट रीड्रॉ दिस एंड लेट मी मेक दिस ईजियर फॉर यू. सो लेट्स से मैंने इसको यहाँ जोड़ दिया, एंड दिस इज ऑल 1, एंड लेट्स से मैं इसको a कह देता हूँ. व्हेन a इज 0 यू हैव अ 0 हियर, तो दैट मीन्स कि आउटपुट में तो 0 ही है. जब एंड गेट की एक इनपुट 0 हो जाए तो दूसरी इनपुट डोंट केयर हो जाती है. लेकिन वैसे अगर हम देखें
So you have a 0 here, you have a 1 here, you have a 0 here, and you have a 1 here. So the second input of the AND gate is a 1. ٹھیک ہے. اچھا جناب, اب ذرا ہم ایک کام کرتے ہیں, ہم ایک ٹائمنگ ڈائیگرام بنانے کی کوشش کرتے ہیں, اور سب سے پہلے ہم ٹائمنگ ڈائیگرام بناتے ہیں لیٹ سے A کے لیے. سو A کی ہم ٹائمنگ ڈائیگرام بناتے ہیں. یہ 0 ہے اس وقت, ٹھیک ہے, اس کو ہم 1 کرتے ہیں اور اس کو تھوڑی دیر کے لیے 1 ہی رکھ لیتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں ایک دوسری ٹائمنگ ڈائیگرام بناتا ہوں جو کہ میری آؤٹ پٹ کی ہوگی, اور میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میری آؤٹ پٹ کے اوپر کیا آ رہا ہے. اینڈ ناؤ ویری کیئرفلی, پہلے تو اپنے آپ سے خود یہ کیجئے, کرنا آپ نے یہ ہے کہ اس 0 کو آپ نے 1 کر دینا. میں بلکہ فوراً سے نہیں کرتا, میں اس کو بھی, سو دس از 0, دس از 0. آپ سے میں یہ پوچھتا ہوں کہ میں نے A کو جس وقت 1 کیا ہے اس پوائنٹ کے اوپر, تو میری آؤٹ پٹ پہ کیا آئے گا. اب ذرا پاز کر کے اس سرکٹ پہ سوچیں, اس میں کوئی تو گیم ہوگی نا جو میں نے یہ بنایا ہے آپ کے سامنے, تو ذرا سوچیں وہ گیم کیا ہے. اچھا جناب, لیٹس تھنک اباؤٹ اٹ. جیسے ہی میں نے A کو 1 کیا, میں نے اس کو 0 سے 1 کر دیا, کیونکہ ہم نے یہ کہا ہے کہ وائرز کا پروپیگیشن ڈیلے آپ نے 0 ایزیوم کرنا ہے. سو امیڈیٹلی یہ 1 یہاں پر پہنچ گیا ہے. سو آپ کے پاس اس جگہ پر 0 کی جگہ پہ 1 آ گیا. اب میں یہ جاننا چاہتا ہوں اس ٹائم انسٹنٹ پہ امیڈیٹلی 1 تو آ چکا ہے, یہاں اس دوسری والی ان پٹ پر کیا ہے اس وقت. اب دیکھیں یہ 1, اب میں اس کو دوسرے کلر میں بناتا ہوں. یہ 1 یہاں پہنچا, پروپیگیشن ڈیلے ٹی پی کے بعد یہ 0 ہوا, پروپیگیشن ڈیلے ٹی پی کے بعد یہ 1 ہوا, پروپیگیشن ڈیلے ٹی پی کے بعد یہ 0 ہوا. 3 ٹی پی کے پروپیگیشن ڈیلے کے بعد یہ سیکنڈ والی ان پٹ جو ہے یہ 0 ہو چکی ہوگی. لیکن اتنی دیر کیا ہوا ہے, اتنی دیر تک ان دونوں پہ 1 تھا, میننگ کہ اس اینڈ گیٹ کی دونوں ان پٹس 1 تھیں, میننگ کہ اس کی آؤٹ پٹ 1 تھی. سو آؤٹ پٹ کے اوپر انیشلی آ رہا تھا 0, جیسے ہی میں نے اس کو 1 کیا آلموسٹ انسٹنٹینیسلی یہ بھی 1 ہو گیا, اس کی آؤٹ پٹ 1 ہو گئی. اور کتنی دیر کے لیے 1 رہی, یہ 1 رہی ہے فار 3 ٹی پی. اور اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد جب یہ 0 یہاں پہنچ گیا تو اس 0 کی وجہ سے اس کی آؤٹ پٹ پھر سے 0 ہو گئی, اور یہ دوبارہ 0 پہ چلا گیا. اب جتنی دیر مرضی آپ اس کو 1 رکھتے. اچھا, اب فرض کیجئے کہ یہاں تک آئی ہوپ آپ لوگ میرے ساتھ ہیں. سو میں نے ان پٹ کے اوپر یہ ایک ایونٹ کیا 0 to 1 کی ٹریگرنگ کی. اس 0 to 1 کی ٹریگرنگ پہ آؤٹ پٹ نے مجھے ایک پلس دیا, اور پھر اس کے بعد وہ اپنی سٹیبل سٹیٹ پہ واپس آ گیا. سو سٹیبل سٹیٹ اس کی 0 ہی تھی, سٹیبل سٹیٹ 0 تھی. یہ اس سٹیبل سٹیٹ سے نکلا تھا. سٹیبل سٹیٹ یہ تھی جس کو میں یہاں پر انڈیکیٹ کر رہا ہوں. I apologize, I should not use that color. Let me use a blue here to just fulfill that, and I actually wanted to highlight it. So یہ اس کی سٹیبل سٹیٹ ہے, جس مونو سٹیٹ میں یہ سٹیبل ہے, یہ وہ سٹیبل سٹیٹ ہے. یہ اس سے نکلا تھا وقتی طور پر, اپنی ٹرانزین سٹیٹ کے اندر گیا تھا جب میں نے 0 to 1 کا پلس دیا تھا. اچھا, اب میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. فرض کیجئے کہ میں نے اس کو یہ نہیں رکھا, بلکہ میں یہاں پہ ایک اور کلر یوز کر کے اس کو یہاں کہیں جا کر واپس میں A کو جو ہے وہ 0 کر دوں, تو کیا ہوگا. اب ہم یہاں دیکھ لیتے ہیں. اگر میں 1 to 0 کی ٹرانزیشن دوں گا, امیڈیٹلی یہاں پر 0 آ جائے گا, اور یہاں جیسے ہی یہاں 0 آئے گا نا, تو اس 0 نے یہ میک شور کرنا ہے کہ آؤٹ پٹ چینج نہیں ہوگی, آؤٹ پٹ 0 ہی رہے گی. سو 0 to 1 کی ٹرانزیشن آؤٹ پٹ پہ کوئی اثر نہیں ڈالے گی. 0 to 1 کی ٹرانزیشن آؤٹ پٹ کو چینج نہیں کرے گی. میں الٹا بول گیا ہوں, آخری بات میں الٹا بول گیا ہوں. سو A کی 1 to 0 کی ٹرانزیشن میری آؤٹ پٹ کو چینج نہیں کرے گی. A کی صرف رائزنگ ایج کی جو ٹرانزیشن ہے, A کی یہ والی ٹرانزیشن میری آؤٹ پٹ کو امپیکٹ کرے گی. A کی جو نیچے جانے والی ٹرانزیشن ہے, یہ والی ٹرانزیشن, یہ میری آؤٹ پٹ پہ کوئی امپیکٹ نہیں لائے گی. ٹھیک ہے. سو یہ بیسیکلی یہ میں نے جو چیز یہاں دکھائی ہے, رائزنگ ایج کے نتیجے میں جب بھی ان پٹ پہ رائزنگ ایج آئے گا, آؤٹ پٹ کے اوپر ایک پلس آئے گا جس کی ویڈتھ یہاں 3 ٹی پی ہوگی. ٹھیک ہے, میں اس کو 3 ٹی پی سے بڑا بھی کر سکتا ہوں, چھوٹا بھی کر سکتا ہوں. لیٹس ایزیوم میں یہاں پر 3 کے بجائے سنگل ناٹ گیٹ لگا لیتا, تو یہ جو ایج ہے, یہ جو میرے پاس پلس آیا ہے, اس کی ویڈتھ ٹی پی ہو جاتی rather than 3 ٹی پی کے. ٹھیک ہے, تو ٹی پی would be the minimum.
اگر میں ایک ہی ٹیکنالوجی کا گیٹ یوز کرتا رہوں اینڈ دین آئی کوڈ ڈو 3 ٹی پی، آئی کوڈ ڈو 5 ٹی پی، آئی کوڈ ڈو 7 ٹی پی. رکھنا مجھے آڈ نمبرز میں پڑے گا، بیکاز آڈ نمبر نہیں ہوگا تو آئی وانٹ ٹو میک شیور کہ یہاں پر جو کچھ بھی سو آئی وانٹ ٹو میک شیور کہ یہاں پر جو کچھ بھی آ رہا ہے، لیٹ می یوز اے ڈفرنٹ کلر، یہاں پر جو ان پٹ ہے یہاں پر اس کا اپوزٹ ہونا چاہیے. اس وجہ سے وی آلویز نیڈ ٹو یوز آڈ نمبرز آف ناٹ گیٹس ہیئر، تاکہ کم از کم انورژن ضرور ہو رہی ہو، ادروائز یہ مونوسٹیبل بیہیویئر ہمیں نہیں ملے گا. ناؤ لیٹس ڈسکس the third type, the bistable multivibrator, and let me move on to the next slide for this. یہ slide بالکل بھر گئی ہے, so let's move on to the next one. اچھا جناب, so bistable multivibrator جو میں نے کہا تھا کہ ہمارا آج کا سب سے جو مین موضوع ہے, the bistable multivibrator, اس کو تھوڑا سا اب ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں یہ کیا ہوتا ہے اور یہ کس طرح سے امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. Let's say کہ میں اس bistable multivibrator کے لیے شروع کر رہا ہوں یہ دو ناٹ گیٹس لگا کر. اب تھوڑا سا اب آپ کو میرے ساتھ چلنا پڑے گا کہ میں ایک سرکٹ کو پہلے بناؤں گا اور اس کے بعد میں آپ کو اس کی کچھ ریشنل زیادہ دوں گا. بیسک آئیڈیا ضرور ذہن میں رکھیے کہ بیسک آئیڈیا یہی تھا کہ جو میں نے آپ کو شروع میں دکھایا تھا کہ ہم اس قسم کے سرکٹ کے اندر ایک ویلیو سٹور کر سکتے ہیں, لیکن وی ڈونٹ ہیو اے وے آف چینجنگ دیٹ. We want to create explicit ways of changing this value. تو اب وہ چینج کرنے کے لیے ہم کچھ کیپیبلٹیز اس میں لانا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, سو فرض کیجئے کہ یہ کچھ ویلیوز ہیں اور میں ایک انٹرسٹنگ کام یہاں پر یہ کرنے لگا ہوں کہ میں اس کو آپس میں جوڑنے لگا ہوں. ٹھیک ہے, اور میں اس چیز کو کہنے لگا ہوں Q پلس اور اس چیز کو میں کہنے لگا ہوں Q مائنس اور اس چیز کو میں کہنے لگا ہوں N, my input. یا اس کو کوئی سنگل نام دے دیتے ہیں, اس کو ہم A کہہ دیتے ہیں, whatever, let's call it A. Now my question to you would be, what would be present at Q minus and Q plus when A is equal to 0? When A is equal to 0, you'll get a 1 here, a 1 here, and a 0 here. After 2 propagation delays, you'll have a 0 here. ٹھیک ہے جی, کوئی اس میں مسئلہ تو نہیں ہے, کوئی پریشانی, کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے. اب میں آپ لوگوں کی اجازت سے, اور بے شک آپ اجازت نہ دیں اس کے بغیر بھی, I am about to add another wire here. So I've added a new wire here, a new connection. ٹھیک ہے, تو اب یہ سارے کنیکشنز اب آپس میں یہ بیسیکلی ایک 8 کی شیپ بن گئی ہے. سینٹر میں کوئی کنیکشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہاں درمیان میں کچھ نہیں جڑا ہوا ہے, یہ الگ ہے. ٹھیک ہے, یہ صرف یہ جہاں جہاں میں نے یہ ڈاٹس بنا دیے ہیں نا, لیٹ می جسٹ میک دا ڈاٹس مور پروناؤنسڈ تاکہ آپ کے ذہنوں میں کوئی کنفیوژن نہ ہو کہ میں نے کس چیز کو کس سے جوڑا ہے. جہاں جہاں ڈاٹ لگے ہوئے بس وہاں پر میں نے کنیکشنز بنائے ہوئے. آل رائٹ, ناؤ مائی کوسچن ٹو یو وڈ بی, اور میں یہ ونز اور زیروز مٹا دیتا ہوں اور اب آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس سرکٹ کا بیہیویئر کیا ہوگا اگر میں A پر 0 پرووائڈ کرتا ہوں. ناؤ لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. A پر 0 آیا, میننگ یہاں پر 0 آیا, یہاں پر 0 آیا, یہاں 0 آیا تو اس کا مطلب ہے یہاں 1 آیا, یہاں 1 آیا تو یہاں 1 آیا, یہاں 1 آیا تو یہاں 0 آیا, یہاں 0 آیا تو یہاں 0 آیا, یہاں 0 آیا تو یہاں 1 آیا, یہاں 1 آیا تو یہاں اوپر 1 آیا, یہاں 1 آیا تو یہاں 0 آیا. یہ تو سٹیبل ہو گیا, یہ تو سٹیبل ہو گیا. اور یہ ایسی فارم میں سٹیبل ہو گیا جس فارم میں Q پلس کے اوپر, so I have found a form where your Q plus is stable at 0. ٹھیک ہے جی, Q plus 0 پہ سٹیبل ہو گیا اور Q minus اس کا اپوزٹ ہے, جو کچھ بھی Q plus تھا Q minus اس کا اپوزٹ ہے اور وہ اس پہ سٹیبل ہوا ہوا ہے. اب میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں کہ اگر میں A کی ویلیو کو 1 کر دوں تو کیا ہوگا. Let me rub off everything else and let me see کہ اس سے کیا مل رہا ہے. یہاں 1 ہے, یہاں 0 ہے, یہاں 0 ہے, یہاں 1 ہے. اگر یہاں 1 ہے تو obviously پھر یہاں بھی 1 ہے, یہاں 1 ہے تو یہاں 0 ہے, یہاں 0 ہے تو یہاں 0 ہے, یہاں 0 ہے تو یہاں 1 ہے. It has become stable again. So Q plus has now become stable at 1. So میرا یہ سرکٹ 1 اور 0 دونوں فارمز کے اندر سٹیبل ہو رہا ہے. بس یہ ہے کہ میں جب اس کی ان پٹ پر سے اگر ہٹا دوں خالی تو ٹھیک ہے, لیکن اگر چینج کر دوں تو obviously ساتھ ہی اس کی اندر کی ویلیوز بھی چینج ہو جاتی ہیں.
یہ پہلا سرکٹ ہے جسے آپ دیکھ رہے ہیں جو اپنے اندر کسی چیز کو سٹور کرنے کی کیپیبلٹی رکھتا ہے. ایک وقت میں یا کیو پلس کو پڑھ رہا ہوں یا کیو مائنس کو، اس نے ایک ہی وقت میں 1 اور 0 دونوں سٹور کیے ہیں، لیکن ڈپینڈنگ آن کہ میں اس پورے سرکٹ کو جو ہے وہ ریڈ کہاں سے کر رہا ہوں، وہ ریڈنگ یہ بتا رہی ہے کہ کون سی والی سائڈ اس کی ہے جو اس میں سٹور ہوئی ہوئی ہے. آل رائٹ جی، سو اب بیسک کو آپ دیکھ آئے ہیں، اب آپ کو سمجھ میں آ گئی ہے کہ یہ سرکٹ کس طرح سے کام کر رہا ہے، اس کی کیپیبلٹی کیا ہے، یہ کیا کر سکتا ہے. یہ اپنی ان پٹ پہ آنے والی، یعنی اس جگہ کے اوپر آنے والی دونوں ویلیوز کو، یا انفیکٹ یہاں پر بھی ان پٹ دے سکتا تھا، کچھ بھی میں ویلیو دوں گا یہ اس کو سٹور کرنے کی کیپیبلٹی رکھتا ہے. سو اف آئی اسٹور لیٹس سے a 0 from here, it will become a 1 here, 1 here and a 0 here. تو یہاں پہ 0 سٹور ہو گیا. اور اگر میں یہاں 1 رکھوں گا تو it will give a 0 here, a 0 here and a 1 here. تو that means کہ Q plus کے اوپر 1 سٹور ہو گیا. So جو کچھ بھی ہے دونوں چیزیں میں سٹور کرنے کے اوپر یہاں پہ بیسک میرے اندر کیپیبلٹی آ گئی ہے how to store a value in my circuit. ٹھیک ہے.